सब्सक्राइब कीजिए शाजी हेल्थ टीवी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको मिले नोटिफिकेशन सबसे पहले हर वीडियो की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाजी हेल्थ टीवी में खुशामदीद। डियर दोस्तों, आज का बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है, आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। आज मैं फटकड़ी के लाजवाब फ़वाइद बताऊंगा और ऐसे फ़वाइद शायद आपने इससे पहले एक मरतबा भी इनमें से इनको ना सुना हो। वैसे तो आप किसी भी हेयर ड्रेसर पर जाते हैं या किसी भी हमाम वाले के पास जाते हैं, यानी आप अपने बाल कटवाने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे वो ज़्यादातर यूज़ करते हैं। लेकिन नहीं प्यारे भाइयों, इसके आज मैं कम से कम 10 से 12 ऐसे फ़वाइद बताऊंगा कि जो आप जान कर सच्ची तौर पर हैरान हो जाएंगे। इसके इतने फ़ायदे हैं, अगर बंदों को पता चल जाए तो किसी भी दुकान से ये फटकड़ी दस्तयाब ना हो। फटकड़ी वैसे तो आम सी चीज़ है जो कि हर जगह आसानी से बहुत कम कीमत में दस्तयाब होती है, लेकिन इसकी अफादियत बहुत ज़्यादा है। फटकड़ी बज़ाहिर कोई ख़ास शय नहीं है, लेकिन फटकड़ी में पोशीदा ख़जाने ऐसे हैं जिनको आप जान कर आप हैरान हो जाएंगे। इसकी अद्वियात खुसूसियात के बहस मुख्तलिफ बीमारियों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। मामला ज़ख्मों को साफ और दूर करने का हो, चेहरे की खूबसूरती का हो, दांतों की मजबूती का हो, इन सब सूरतों में आप फटकड़ी को बरूएकार ला सकते हैं। यानी इन सब सूरतों में आप फटकड़ी का बेजा इस्तेमाल होता है। अच्छा, अब सबसे पहला जो दाद और चंबल का इलाज, फटकड़ी को पीसकर पानी या सिरके में मिलाकर सुबह शाम लगाने से दूर हो जाते हैं। सिरका जिल्द की बेहतरीन दवा है, अगर फटकड़ी के साथ मिलाकर लगाया जाए तो उसका दोहरा फायदा होता है। यानी दाद और चंबल के लिए भी ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। वो दोस्त अहबाब जो कि दाद और चंबल की मुख्तलिफ जगह से मेडिसिन लेते हैं तो उनको किसी जगह से मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसको सिरके में मिलाकर इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त इसका फ़ायदा होगा। इसके बाद आ जाता है खारिश का इलाज। खारिश दो तरह की होती है और दोनों ही सूरतों में तकलीफ दे होती है। फटकड़ी जलाकर राख बनाकर इसमें एक अंडे की सफ़ेदी मिलाकर मसाज करने से हर किस्म की खारिश से आराम आ जाता है। एक अंडा आप लें, थोड़ी सी फटकड़ी लें, उसको जला लें, उसकी राख जो होती है ना सा, ठीक है, उन दोनों को सफ़ेदी को और अंडे वो जो सा होती है उसको मिला लें और लेप कर दें। जहाँ जहाँ पे आपको ज़्यादा खारिश होती है तो वहाँ पे लगाएंगे तो इंशाअल्लाह आपको खारिश से आराम आ जाएगा। इसके बाद आ जाता है बेड सूल का इलाज। यानी वो लोग जो ज़्यादातर आराम करते हैं, मरीज़ होते हैं, पड़े पड़े उनको ज़ख्म हो जाते हैं, बीमारी के बहस मुस्तकिल बिस्तर पर लेटे रहने से ज़ख्म हो जाते हैं, जो तकलीफ़ का बहस आने वाले टाइम में बनते हैं। फटकड़ी बारीक पीस कर अंडे की सफ़ेदी में मिलाकर जख्मों के ऊपर लेप कर दें। चंद दिनों के अंदर अंदर आपने इसको हफ्ता, कम से कम हफ्ता इस्तेमाल करना है, तो फिर इसके हैरान कुन रिजल्ट देखिएगा। इसके बाद आ जाता है पेट दर्द का इलाज। पेट का दर्द इंतहाई तकलीफ दे होता है। जब भी ऐसा कोई मसला हो तो फटकड़ी की एक चुटकी खाकर ऊपर से दही खा ले, पेट का फौरन ही दर्द आपका इंशाअल्लाह 100% ठीक हो जाएगा। थोड़ी सी फटकड़ी खानी है, यानी चुटकी, बिल्कुल ऐसे समझे कि 2 चने के बराबर, और ऊपर से आपने थोड़ी सी दही खा लेनी है, चाहे तो ऊपर से गर्म पानी पी लें, तो फौरन ही आपको इंशाअल्लाह 5-10 मिनट के अंदर अंदर आपको आराम आ जाएगा। इसके बाद आ जाता है दांत दर्द का इलाज। दांतों के लिए फटकड़ी की बड़ी इफादियत है। फटकड़ी को जलाकर जब वो फूल हो जाए तो उसे हाथ से मसल करके पाउडर बना ले। रीठे की गुठली की राख और फटकड़ी की राख हम वजन लेकर दांतों पर मलें तो आराम आ जाएगा। सिर्फ अगर आप फटकड़ी को ही जला लें, रीठे की गुठली अगर आप किसी पंसार स्टोर से आपको नहीं मिलती तो सिर्फ फटकड़ी को ही आप जलाकर उसकी राख जो अपने दांतों पर लगाते हैं, आपने हफ्ता 10 दिन लगातार उसको लगाना है। इंशाअल्लाह अगर आपके मसूड़े
خراب ہو چکے ہیں، آپ کے دانتوں سے پیپ آتی ہے، درد ہوتی ہے، تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے بعد دانتوں کی مختلف جو بیماریاں ہیں ان کا پھٹکڑی سے علاج۔ پھٹکڑی اور کیکر کا کوئلہ ہم وزن لے کر باریک آپ نے پیس لینا ہے، کپڑے سے آپ نے اچھی طریقے سے چھان لینا ہے۔ اس کو دانتوں پر ملنے سے دانتوں کی تمام تکلیف جو ہوتی ہے وہ انشاءاللہ جسٹ ان 5 اور 10 ڈیز کے اندر اندر آپ کی ختم ہو جائیں گی۔ پیارے بھائیو، اس ویڈیو کو اپنے اینڈ تک دیکھنے ساتھ ساتھ لائک کے بٹن پر ٹھکا ٹھک لائک ٹھوک دیں، جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب بھی کریں، اور کمنٹس باکس میں اپنے نیچے کمنٹس کا بھی اظہار لازمی کریں۔ کھانسی اور دمہ کے لیے علاج۔ اب دیکھیں، ہم نے تو یہی سوچا تھا کہ صرف یہ حمام پر ہی استعمال ہوتی ہے۔ پھٹکڑی کو پانی میں حل کر کے دن میں 3 بار ایک چھوٹا چمچ پینے سے کھانسی سے نجات مل جاتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ اگر شہد میں ملا کر تھوڑی سی پیس لیں اور آپ کوشش کریں چٹکی سے، ٹھیک ہے، اور شہد میں ملا لیں پانی کے ساتھ، پانی شہد میں ملائیں، اوپر سے تھوڑی سی پھٹکڑی ملائیں، لگاتار اس کو 5-10 دن کے اندر اندر کریں گے تو انشاءاللہ پرماننٹ آپ کی کھانسی، نزلہ، زکام، چھینکیں آتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ فٹافٹ ٹکا ٹک دور ہو جائیں گی۔ ناک کی بو کا علاج۔ اگر ناک سے بو آتی ہو تو پھٹکڑی کو پانی میں حل کر کے اس محلول سے ناک کی صفائی کریں تو اس عمل سے ناک میں جو بو آتی ہے وہ بھی انشاءاللہ جسٹ ان 5 اور 10 ڈیز کے اندر اندر فٹافٹ ٹھیک ہو جائے گی۔ یعنی آپ نے پھٹکڑی کو پانی میں ملانا ہے اور اپنا ناک صاف کرنا ہے، تو تھوڑی دنوں کے اندر اندر آپ کے اگر ناک سے بو آتی ہے، آپ بندوں میں بیٹھتے ہیں، وہ بندے بھی آگے سے پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کیا بندہ بیٹھ گیا ہے، تو وہ انشاءاللہ ایک اچھی لائف گزارے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کیل مہاسوں کا علاج۔ اگر آپ کے چہرے پر دانے ہیں، آپ کے جسم پر دانے ہیں، کیل مہاسے ہیں، داغ دبے ہیں، تو پھٹکڑی کو پیس کر کپڑے سے چھان کر پانی میں ملا کر پیسٹ بنا کر صرف چند دنوں میں لگائیں، 20 منٹ کے بعد دھونے سے دانت ٹھیک انشاءاللہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کیل مہاسوں کا علاج۔ اگر آپ کے چہرے پر داغ دبے کیل مہاسے ہیں تو پیارے بھائیو آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ 5-10 روپے کی کسی بھی آپ کریانہ جنرل سٹور سے پھٹکڑی لیں اور پھٹکڑی کو پیس کر کپڑے سے چھان کر پانی میں ملا کر پیسٹ بنا کر صرف دانوں پر لگا کر 20 منٹ بعد دھونے سے دانے فٹافٹ ٹھیک، اللہ کی رحمت سے۔ اتنی پیارے بھائیو یہ زبردست چیز ہے، صرف اور صرف پھٹکڑی کا آپ استعمال کریں گے تو آپ کی لائف میں نکھار آ جائے گا چند دنوں کے اندر اندر۔ اتنی یہ زبردست پیارے بھائیو چیز ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے خشکی کا علاج۔ صرف ایک چٹکی پھٹکڑی، ایک چٹکی نمک شیمپو میں ملا کر دھونے سے خشکی بھی دور ہو جاتی ہے۔ آپ نے کیا کام کرنا ہے، ایک چٹکی پھٹکڑی لینی ہے، ایک چٹکی نمک لینا ہے اور ان کو شیمپو میں ملا لینا۔ جب آپ نہائیں، جب آپ منہ دھوئیں، اپنے ہاتھ دھوئیں تو جہاں پہ زیادہ خشکی ہوتی ہے تو اس طرح آپ نے عمل کرنا ہے۔ چٹکی سی پھٹکڑی لینی ہے، چٹکی سا نمک لینا ہے، شیمپو میں ملا کر اس کو نہا لینا ہے یا وہ دھو لینا ہے جہاں پہ زیادہ خشکی ہوتی ہے، تو 10-12 دن کے اندر اندر انشاءاللہ آپ کا یہ بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جوؤں سے نجات۔ اکثر آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری مائیں بہنیں چھوٹے بچوں میں جوئیں پڑ جاتی ہیں، جب وہ اسکول جاتے ہیں تو ادھر ادھر سے جوئیں اکٹھی کر کے لے آتے ہیں، تو ان کا بھی بہت زبردست یہ فائدہ ہے۔ بچوں کے سر میں جوئیں ماؤں کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ اگر پانی میں پھٹکڑی حل کر کے اس پانی سے سر دھویا جائے تو بالوں میں جوئیں نہیں پڑیں گے انشاءاللہ پوری لائف بھی۔ آپ نے اس کو عمل کو کیا کرنا ہے کہ مہینے میں 2-3 دفعہ کر لینا ہے، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے آپ کے سر میں جوئیں مہاسے چھوٹے چھوٹے کیل داغ دبے ہوتے ہیں، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کئی بچے ہوتے ہیں ان کا سر جو ہے وہ پھنسی پھیڑوں سے پک جاتا ہے، ان میں پھنسیاں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ دور ہو جائیں گی ساتھ ساتھ جوؤں کے۔ تو پیارے بھائیو اس پھٹکڑی کو آپ نے آج ہی پریوگ کر لینا ہے، اپنی آج ہی یوز میں لانا ہے، اور دیکھیے گا کہ یہ جتنے بھی میں نے 10-12
اس کے چیزیں بتائی ہیں کہ 10-12 مسائل آپ کے حل کرے گی پھٹکری. تو دیکھیے گا انشاءاللہ جسٹ ان 10-12 دن کے اندر اندر آپ کی زندگی میں نکھار آ جائے گا. امید کی جا رہی ہے کہ آج کا سیشن آپ تمام بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگا. جن بھائیوں کو یہ آج کی پھٹکری پر جو میں نے ویڈیو بنائی اچھی لگی ہے تو پیارے بھائیوں لائک سے آپ کا کوئی 1 روپیہ بھی قسم خدا کی نہیں لگتا. تو جلدی جلدی لائک کر لیں, نیچے اچھا سا کمنٹس بھی کریں, اور جو پہلی دفعہ میرے چینل پر آئے ہیں جلدی جلدی اس کو سبسکرائب کر لیں. تو چلتے ہیں ایک اور اچھی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں مت بھولیے گا. سی یو اگین نیکسٹ ٹائم. اللہ ناصر.